अगर हैवी ट्रैफिक चलेगा तो हैवी ट्रैफिक इस काबिल नहीं रहना चाहिए कि वो दोबारा चल सके। बिल्कुल बगैर किसी नताइज की परवाह किए बगैर ये इस शहर के अंदर हैवी ट्रैफिक मंगल से नहीं चलना चाहिए। अगर दिन में हैवी ट्रैफिक चलेगा तो उसका खमियाजा भुगतेगा और उसकी जिम्मेदार हुकूमत होगी। चेयरमैन महाजर कौमी मूवमेंट आफाक अहमद को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आफाक अहमद जेल भेज दिए गए हैं, जुडिशल कर दिया गया है, क्योंकि जज ने ये कहा कि ये जो दहशतगर्दी की दफात लगाई गई हैं ये मजाक किया गया है, ये नहीं लगाई जा सकती। पुलिस पर बरहमी का इजहार किया और पुलिस की जो इस्तदा थी कि रिमांड दे दिया जाए आफाक का, वो इस्तदा मुस्तरद कर दी गई आफाक अहमद के मामले में। एक चीज़ और हो रही है, हुआ ये है कि आफाक अहमद के इस मामले में कराची को जानने वाले, कराची को कवर करने वाले और पिछले कुछ दिनों में जो कुछ कराची में हुआ है उस पर नज़र रखने वाले ये कहते हैं कि ये शायद फरमाइश पूरी की गई है। कराची पुलिस की जानिब से शायद फरमाइश पूरी की गई है। लियाकत महसूद जो डंपर ओनर्स एसोसिएशन का प्रेसिडेंट है, उसकी फरमाइश। अब उसकी एक तस्वीर भी वायरल हो रही है। कराची के वन ऑफ द बेस्ट रिपोर्टर्स आतिफ हुसैन, उन्होंने ये तस्वीर शेयर की और लिखा ये नेक्सस है। नेक्सस किसका? कराची के आप देखिए सीसीपीओ इस तस्वीर में नजर आ रहे हैं, उनके साथ लियाकत महसूद नजर आ रहा है। आफाक अहमद की गिरफ्तारी से पहले लियाकत महसूद जिस तरह के बयानात दे रहा था, आफाक अहमद पर जिस तरह के इल्जामात लगे, और आफाक अहमद की गिरफ्तारी के बाद हमने देखा कि लियाकत महसूद सामने आया और उसने आकर शुक्रिया अदा किया, बाकायदा तौर पर शुक्रिया अदा किया कि इस गिरफ्तारी पर हम शुक्रिया अदा करते हैं। पूरी सिंध पुलिस का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ, मुख्तलिफ इदारे का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ जो आज उसने एक ऐसा शख्स का गिरफ्तार किया जो उसने दोबारा कराची शहर का कोशिश कर रहा था और इंतशार फैलाने का और नौजवान तबका उसने गलत इस्तेमाल कर रहा था। महाजिर कौमी मूवमेंट के चेयरमैन आफाक अहमद घर से गिरफ्तार कर लिए गए, उसके बाद 2 से 3 जगहों पर घुमाए गए, फिर कराची में फिरोजाबाद थाने लाए गए, वहां पर उन्होंने रात गुजारी और फिर उन्हें सुबह अदालत पेश किया गया। अदालत पेशी के मौके पर वो जो कराची में नहीं होता वो हुआ। मुहाजिर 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 के नारे लगे, अदालत पेशी के मौके पर कराची जाग के नारे लगे। अदालत पेशी के मौके पर हमने ये देखा कि कराची में वो सूरत हाल जो गुज़श्ता कुछ अरसे में हमें नजर नहीं आई, वो नजर आ गई। कराची के रहने वाले, उर्दू बोलने वाले, मुहाजिर कॉज के लिए काम करने वाले इस सूरत हाल को अपने लिए एक अपॉर्चुनिटी के तौर पर देख रहे थे। क्यों? क्योंकि आफाक अहमद ने एक आवाज़ बुलंद की। सिर्फ 42 दिनों में इस शहर कराची में 110 अफराद जान से गए हैं, सिर्फ 42 दिनों में। और ये स्ट्रीट क्रिमिनल्स के हाथों मरने वाले नहीं हैं, वैसे है तो ये भी स्ट्रीट क्राइम, स्ट्रीट पर मौजूद होते हैं और एक आम शहरी को कोई डंपर, कोई मल्टी व्हीलर, कोई बड़ी बस कुचल कर चली जाती है। वो ट्रैफिक जिसके लिए पाबंदी है कि सुबह 7 के बाद सड़कों पर नजर नहीं आएगा, रात 11 से पहले सड़कों पर नजर नहीं आएगा, वो ट्रैफिक, वो हैवी ट्रैफिक लोगों को कराची में दिन दहाड़े मारकर चला जाता है। यहीं इसी जगह मेरे साथ मेरी टीम में काम करने वाले एक मेंबर, उनकी फैमिली में भी 2 अफराद बाइक पर जा रहे थे, एक जख्मी हुए, एक जान से गए। ये सब हमने यहां इस कराची में दिन दहाड़े होते हुए देखा, ममनुआ औकात में होते हुए देखा है कि कराची वाले किस तरह इन डंपर्स के हाथों अपनी जिंदगियां रोजाना खो रहे। एक एक दिन में 8-8, 9-9 अफराद के जाने के वाकयात हुए। इस पर आवाज उठाई थी आफाक अहमद ने। आफाक अहमद का ये जुर्म था और ये कहा था कि कराची वालों के लिए पुलिस कुछ नहीं कर रही। यानी जो इतनी अम बात हो रही है तो पुलिस अपने ट्रैफिक पुलिस अहलकारों से पूछे कि सड़कों पर खड़े होकर करते क्या हो। पुलिस उन अहलकारों से पूछे जो कराची में साइट एरिया के बाद इन सड़कों पर दिन दहाड़े इन गाड़ियों को चलने देते हैं। पुलिस पूछे कि ये जो मरते हैं कुछ करते क्यों नहीं, ये कैसे मौजूद हैं,
لیکن کچھ بھی نہیں ہو رہا تھا, صرف شہری جان سے جا رہے تھے. اس پر آفاق احمد نے آواز اٹھائی. کراچی میں گزشتہ 3 روز کے دوران کچھ ہیوی ٹریفک کی گاڑیاں لوگوں کو کچلے جانے کے بعد نظر آتش کی گئی. لالو کھیت 10 نمبر کے پاس ایک ملٹی ویلر کنٹینر والی گاڑی جلا دی گئی. لانڈھی میں ایک گاڑی جلا دی گئی. اور اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ یہ لیاقت محسود اور اس طرح کے لوگ یہ سامنے آئے, سوشل میڈیا پر ان کے بیانات آئے اور انہوں نے کہا جس جگہ گاڑی جلے گی اس جگہ ہم پہنچیں گے. ان میں سے کسی سے کوئی پوچھے کہ جس جگہ بندہ مرے گا اس جگہ سے تمہارا ڈرائیور بھاگ جائے گا تو کیا تم اس جگہ پہنچو گے؟ جس جگہ فیملی مر جائے گی, بچہ مر جائے گا اور ایسے مرے گا کہ یہ ہزاروں ٹن کی گاڑی اس کے معصوم سے چہرے کو کچل کر چلی جائے گی اور وہ ناقابل شناخت ہو جائے گا, کیا اس جگہ تم پہنچو گے؟ جس جگہ ایک خاندان اپنے کمسن کا, اپنے بیٹے کا, سول انجینئر کا, گھر کے کفیل کا جنازہ اٹھا رہا ہوگا, کیا اس جگہ تم پہنچو گے؟ جس جگہ تمہاری گاڑی جلے گی اس جگہ تم پہنچو گے. جس جگہ ڈرائیور پہ تشدد ہوگا اس جگہ تم پہنچو گے. آپ دیکھیے کہ کراچی میں لوگ یہ بتاتے ہیں, پولیس والے خود بھی بتاتے ہیں کہ ان ہیوی ٹریفک کے ڈرائیورز میں, ڈمپرز کے ڈرائیورز میں, ملٹی ویلرز کے ڈرائیورز میں اکثریت ایک اور ہی کیفیت میں ہوتی ہے, کیونکہ اس نے اپنے دماغ کو ایک نشے کے ساتھ کہیں اور پہنچا دیا ہوتا ہے. پھر اس کے بعد وہ جو 6 فیٹ کی ہائٹ پہ بیٹھ کے اس ملٹی ویلر کے اندر ڈرائیو کر رہا ہوتا ہے, اس کو سامنے آنے والا موٹر سائیکل والا اکثر نظر نہیں آتا. حل کیا ہے اس کراچی میں؟ ہم نے پہلے بھی کہا تھا, جب گولیاں چلتی تھیں نا اور روزانہ بوری بند لاشیں ملتی تھیں, جب روزانہ اندھی گولی کسی کا ماتھا چاٹ جاتی تھی, وہ ماتھا جسے گھر سے نکلنے سے پہلے ماں چومتی تھی, اس کے بعد گولی چومتی تھی اور اس کے بعد دوبارہ ماں چوم کر قبرستان بھیج دیتی تھی, تب بھی کہا تھا کہ اس شہر قائد میں, لالو کھیت میں, کریم آباد پہ, اس شہر قائد میں, لانڈھی, کورنگی, اورنگی جیسے علاقوں میں یہ جو سی ایم ہاؤس کے لوگ ہیں, یہ جو شہر کو چلانے والے ہیں, شاہی سید ہے, بلاول بھٹو ہے, خالد مقبول ہے, پل کے اس پار رہنے والے لوگ جب شہر میں اس پار رہنے والوں کے درمیان رہیں گے, ان جگہوں پر جہاں گولیاں چلتی ہیں, جہاں موبائل چھنتے ہیں, جہاں بندے مرتے ہیں, جہاں ٹارگٹ کلنگ ہوتی ہے, اس شہر کا بیٹا امجد فرید صابری لالو کھیت انڈر پاس, مطلب یہاں 10 نمبر کے قریب مار دیا جاتا ہے. ان جگہوں پر جب اس شہر کو چلانے والے رہیں گے آ کر تو پھر اس شہر میں امن ہوگا. بہرحال اس شہر میں امن قائم کرنے کے لیے اس شہر پر بار بار آپریشن کیے گئے, ایک اور آپریشن کیا گیا اور اس کے بعد کافی کچھ نشانہ بنا دیا گیا. اب شہر میں وہ بوری بند لاشیں نہیں ملتی, اسٹریٹ کرمنلز ملتے ہیں, یا اسٹریٹ کرمنلز کی یہ دوسری کھیپ آ گئی ہے جو روزانہ بندے مار رہی ہے. اور ان کے ساتھ کہا یہ جاتا ہے کہ وہ جو ایک ہاتھ میں مسئلے کا حل ہوتا ہے, گاڑی کو روکے جانے کا حل, وہ دوسرے ہاتھ میں ٹریفک پولیس والے کی جیب میں جاتا ہے اور پھر اس کے بعد مسئلہ حل ہو جاتا ہے. یہ جب تک ختم نہیں ہوگا, یہ مسئلہ ختم نہیں ہوگا, اس پر آواز اٹھانے پر آفاق احمد بھیج دیے گئے ہیں جیل. آفاق احمد خان کو آج یہ پولیس نے پیش کیا تھا, تو ان کو ریمانڈ دینے سے انکار کر دیا اور ان کو جیل کسٹڈی کر دیا گیا. آفاق احمد ہے, ان کے ساتھ 3-4 اور انہوں نے پکڑے. آپ دیکھیے کہ جب تک کسی ڈمپر کے ڈرائیور سے کسی وی آئی پی شخصیت کی گاڑی کو ہٹ کرنے کا واقعہ نہیں ہو جاتا, کسی ہایابوسا یا اور ہیوی بائک پر بیٹھے ہوئے کسی امیر زادے کا بچہ خدا نہ خواستہ کچلا نہیں جاتا, تب تک اس شہر کو چلانے والے, اس شہر کی سڑکوں پر ٹریفک کو ریگولیٹ کرنے والے ان لوگوں کو لگام ڈالنے بہت مشکل ہے. یہ آج کراچی کو کور کرنے والے, جاننے والے, ون آف دا بیسٹ رپورٹرز, وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ اس شہر کے مسئلے کا حل یہ ہے کہ اس شہر کے مسائل کو بھگتے وہ لوگ جو شہر میں پل کے اس پار بستے ہیں, وہ لوگ جو امیر زادے ہیں, وہ لوگ جو حکمران ہیں جن کے نام کے ساتھ طبقہ یا اشرافیہ یا ایلیٹ کا ورڈ لگتا ہے. جب وہ بھگتیں گے ان مسائل کو, جب وہ کسی ڈمپر کے نیچے آئیں گے, جب وہ ان ملٹی ویلرز کے سامنے آئیں گے, تو پھر پولیس جاگے گی, پھر اس مسئلے کا حل ہوگا. وگرنہ اس شہر میں آواز اٹھانے والے گرفتار ہوں گے اور وہ لوگ جو لوگوں کو مجبور کرتے ہیں کہ وہ لاشیں اٹھانے والے بنے, وہ لوگ باقاعدہ طور پر آ کر دھمکی دیں گے اور گرفتاری پر اداروں کے سربراہان کا شکریہ ادا کریں گے. پیپلز پارٹی سمجھتی ہے کہ ہم سب کے سب گھاس کھاتے ہیں. آپ لوگوں سے وعدہ لے کر کے
میرے اکیلے کے کام سے اس قوم کے سارے مسئلے حل نہیں ہوں گے. ہم سب کو مل کر کام کرنا پڑے گا.